اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے کاشتکار بھائیو، یہ دیکھیں آج کی ویڈیو میں علی امین گنڈا پور نے حیران کن ویڈیو چلا دی عمران خان کی، کہ کون سے ویڈیو چلائی ہے انہوں نے۔ جلسے میں آتے ہی دھوم مچ گئی، اور آپ بھی دیکھیں کہ انہوں نے خطاب کے دوران کیا کہا اور کیسے کہا، آپ خود دیکھیں۔ اور انہوں نے کتنی زبردست بات کی، اور پورے پاکستان میں انٹرنیشنل میڈیا پر دھوم مچ گئی ہے کہ ویڈیو دیکھیں عمران خان کی، اس نے کون سی ویڈیو چلائی ہے، اور آپ بھی اپنا دل خوش کریں۔ میں کوئی بات کروں، میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب مل کر ایک ویڈیو دیکھیں کہ ہمارا لیڈر عمران خان جب اس نے تحریک انصاف بنائی اور سیاست میں آیا، اور اب تک اس نے کیا کہا، یہ سب ہم پہلے سنیں گے، اور پھر انشاءاللہ اپنے لیڈر کے بعد اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیڈر کو جیل میں ڈال کے ہم سے دور کر لیں گے تو یہ ان کی بھول ہے۔ ہمارا لیڈر ہمارے دلوں میں موجود ہے، وہ ہمارے اندر ہے، ہماری خون ہماری رگوں میں دوڑتا ہے۔ ہم پہلے اس کو سنیں گے اور انشاءاللہ اس کے بعد بات کریں گے۔ بالکل انشاءاللہ شرمندہ نہیں ہونے دوں گا۔ میں نے جب 23 سال پہلے پولیٹکس میں آیا تھا، میں نے ایک چیز کہی تھی کہ نہ آج تک میں کبھی کسی کے سامنے جھکا ہوں سوائے اللہ کے، اور انشاءاللہ کبھی اپنی قوم کو کسی کے سامنے نہیں جھکنے دوں گا انشاءاللہ۔ ہماری تحریک انصاف، اگر آپ اس کی فارم دیکھیں تو اس کے اوپر لکھا ہوا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور وہ اس لیے کہ جو بھی تحریک جوائن کرنا چاہتا ہے آپ نے کسی بھی انسان کے سامنے جھکنا نہیں۔ کسکتے کرتے ہیں کبھی امریکہ کے سامنے، کبھی بینکوں کے سامنے، کبھی بیرونی ملکوں کے سامنے۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف کا نقد العین یہ ہے کیا کرنا بولو وہی آ کر، یعنی کہ صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اسی سے ہی مدد مانگتے ہیں، انسانوں کے سامنے نہیں ہم جھکتے۔ پاکستان کا مطلب کیا تھا؟ لا الہ الا اللہ۔